शराब की जो खुशबू है मुहाजिरों के पसीने से तुमको आएगी। मेरे वतन की बागों तो मिले कर देखो, मेरे अजदाद के लहू की खुशबू आएगी। लहू पसीने देश की मर्जी के खातिर हम हिंदुस्तान से दूर हुए, हम हिजरत पे मजबूर नहीं। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में आपका होस्ट फिदा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम माज़रत के साथ। नाज़रीन, आज 24 दिसंबर जो कि महाजर सकाफ़त डे की मुनासिबत से मनाया जा रहा है, इस सिलसिले में नौजवान तबका बड़े जोश व खरोश हैं, बड़े पुरजोश नारे लगाए जा रहे हैं, नौजवान तबका रक्स कर रहे हैं। और बताता चलूँ कि महाजर कौम मज़ाद खुद एक बाशऊर पढ़ी लिखी कौम तस्वर की जाती है, और ऐवानों में भी जब यही कौम के जवान पहुँचते हैं तो एक उनकी गूंज होती है। यहाँ पर तमाम तर तबकात को जो जिस तबके का मानने वाला है उसको उसी हिसाब से पाकिस्तान में माशाल्लाह से एक आज़ादी है, और रियासती जो भी कवानीन होते हैं उसको फॉलो करते हैं। यहाँ के नौजवानों का क्या कहना है, आज ये महाजर सकाफती दिन की मुनासिबत से हम जानने की कोशिश करते हैं और आप तक ज़रूर पहुँचाते हैं। जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगे भाई? सर, ये महाजर कल्चर डे जो हम लोग जो मना रहे हैं, ये आने वाली जनरेशन के लिए वो है कि सब मिलजुल के रहें। हमें कराची में सारी कौमें रहती हैं, सिंधी, बलोच, पठान, पंजाबी और महाजिर, और ये पाकिस्तान हम महाजिरों के अजदादों ने बनाया है, तो हम सबको महाजिरों को एक जगह होना चाहिए। क्यों इतनी आप देख रहे हैं अभी 10 स्टेट क्राइम हो रहे हैं, इतने लोगों को मारा जा रहा है। अभी ये खाली एक जवाब दिया गया है कि सब अमन में रहें, सब अमन में रहें, सब सुकून में रहें, सब जश्न मनाएं महाजिरों के लिए, और ये अमन का है कि लड़े वड़े नहीं। आज का महाजिर नौजवान किस चीज़ से महरूम है? आज का महाजिर नौजवान तो नौकरियों से महरूम है, कंपनियों में काम नहीं है। गवर्नमेंट नौकरियां तो वैसे हम लोगों के लिए नहीं है, गवर्नमेंट नौकरी हमें मिलती नहीं है, हम लोग के लिए नौकरियां नहीं है। हमारे इलाकों में पानी, गैस, ये तो कतई मसला चल रहा है, कचरे का मसला। सिंध गवर्नमेंट है, अब तो हमारा मेयर भी MQM का बन चुका है, जिसको कराची का मैंडेट है, MQM को कहते हैं, उनका गवर्नर बन चुका है कारमन टिसोरी। तो उनसे भी ये कहेंगे कि कुछ नज़र महाजिर नौजवानों पर भी डालो कि महाजिर नौजवानों का मुस्तकबिल क्या है। आज का महाजिर नौजवान कितना पढ़ा लिखा है? महाजिर नौजवान माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे महाजिर है। आप यूनिवर्सिटियों में आपको अच्छे खासे लेक्चरों में आपको महाजिर ही दिखेंगे। ज़्यादातर आपको बड़े बड़े ओहदेदारों, जितनी बड़े बड़े कंपनियों में और डॉक्टरों में सबको आपको महाजिर मिलेंगे। मगर महाजिर अब जो नौजवान जो नस्ल आ रही है उसको आपने गुटखा मावा नशे में लगा दिया, उसको आगे बढ़ने की कोशिश नहीं हो रही, इसके ऊपर नज़र षानी करनी पड़ेगी। डॉक्टर सलीम हैदर साहब जो कि अच्छा, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ महाजिर को, जितने उर्दू स्पीकिंग हमारे भाई बहन बच्चे बुज़ुर्ग हैं, उनको मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ कि आज बेहतरीन प्रोग्राम इनेकाद किया जा रहा है। यहाँ पर इस वक्त हम कुरंगी 5 के पार्क में सकाफत के लिहाज से आज ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है। आपकी आमद जो है वो भी एक तरह की समझ लो यकजहती की निशानी है। आप क्या समझते हैं सर, इस तरह सकाफत के दिनों से कौम क्या सीखती है? देखिए जी, ये बड़ा बेहतरीन तरीक़ाकार है। हमें अपने सकाफत को अपने बच्चों तक मुंतकिल करना चाहिए, क्योंकि हमारे बच्चे ज़्यादातर जो इंग्लिश मीडियम स्कूलों में या बाहर का माहौल देख रहे हैं, यूरोप अमेरिका, वो उनसे मुतासिर हो रहे हैं। तो ये हमारी जो अपनी सकाफत है, कल्चर है, ये हमें अपने बच्चों को मुंतकिल करनी है और उनको बताना है कि हमारा कल्चर क्या है। जबकि सबसे बेहतरीन कल्चर इस्लाम का है, मुसलमानों का है और हमारी कौमों का है, तारीख़ी कल्चर है। इंशाल्लाह ये बड़ा अच्छे काम हो रहे हैं। तमाम कल्चर जितने भी हमारे ब्रदरी कल्चर बनाती है और हम उसमें सब में शिरकत करते हैं। और इस वक्त मैं आपके तवज्जो से बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो पार्टी है जो तमाम लोगों को मसावी नज़र से देखती है, सबकी उस बराबरी की बुनियाद पे देखती है और तमाम पार्टियों कल्चरों में भरपूर शिरकत करती है। ऐसा नहीं होता कि एक कौम परस्त या लसानियत या फिर कवारियत के, तो वो बहुत सारे लोग इसको वो रंग भी देते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको कंडम करती है, उसकी भरपूर मजम्मत करती है और इंशाल्लाह तमाम कल्चरों को हम भरपूर तरीके से मनाएंगे। सर, ये कल्चर जाने का तरीका तो ये नहीं होना चाहिए था किसी इस तरह का कोई पार्क या मैदान में यूथ को इकट्ठा करते बजाय सड़कों में निकलें और वहाँ जो है नाच गाना करने के, यहाँ कुछ ऐसी बातें सकाफत के लिहाज से होती, अच्छा नहीं होता?
یہ آپ کی بہترین بات ہے، میں اس کو بالکل مانتا ہوں۔ کلچر کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنا کلچر اپنے بچوں کو، اپنے خواتین، اپنے بزرگوں کا جو ہمارا ثقافت ہے وہ نیچے منتقل کرنا ہے۔ وہ ایسے منتقل نہیں ہوگا کہ وہ روڈوں پہ منتقل ہو یا ناچ گانے سے ہو۔ کلچر کا پروگرام تو ایسا ہونا چاہیے کہ اپنے بچوں کو بتایا جائے کہ ہم 100 سال پہلے کیا تھے، 200 سال پہلے کیا تھے اور آج کیا ہے، اور آنے والے 100 سال کے بعد انشاءاللہ کیا ہوگا۔ بالکل میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں، انشاءاللہ یہ بہتر ہوگا، دن بہ دن بہتر آئے گی۔ مہاجر ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب جو کہ مہاجر اتحاد تحریک کے چیئرمین ہیں، اور ان سے جانیں گے آج مہاجر کلچر ڈے منایا جا رہا ہے۔ جگہ جگہ نوجوانوں کی ایک بڑی شرکت دیکھنے کو مل رہی ہے، اور بالکل امپارشلی ایک ہوتا ہے کہ کسی بھی تنظیم کا فلیگ لے کے چلنا، مگر یہاں ہم ایک چیز دیکھتے ہیں وہ یہ ہے غیر جانبداری ہے، اور بہت اچھی چیز ہے۔ اور سلیم صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے کیا آیا آنے والے مستقبل قریب میں سیاست میں بھی کچھ انٹرسٹ رکھیں گے تاکہ کر سکے، کیونکہ اس وقت ہم جو باہر نوجوانوں سے ویوز لے کر آئے ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ مہاجر جوان کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے، لہٰذا ہمیں نہیں پتہ کہ ہم کس سمت جا رہے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ ماشاء اللہ، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ ہماری ان تقریبات میں شریک ہوئے ہیں اور اس میں کوریج بھی کر رہے ہیں، اور یہ پچھلے 7 سال سے ہم نے مہاجر کلچر ڈے کا سلسلہ شروع کیا، اور میں ہی اس کا محرک رہا، اور میں نے جب یہ تصور دیا کہ ثقافت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، اور ہم نے مہاجر سیاست تو کی، مہاجر ثقافت کی طرف توجہ نہیں کی، تو جب یہ سلسلہ شروع کیا، چھوٹے چھوٹے گھروں میں اجلاس کیے، پھر اس کے بعد مشاعرے کیے، پھر مکالمے کیے، پھر مذاکرے کیے، تو یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد الحمدللہ 17 کے اندر ہم نے پھر ریلیاں نکالنی شروع کریں، اور اس سے پہلے اب یہ الحمدللہ پھر ایک نوجوانوں کی ٹیم تیار کی۔ آج انہی ٹیموں نے اتنی بڑی ریلیاں نکالنے لگے، 2 سال سے اس کا آغاز کیا، آج الحمدللہ پورا شہر کراچی رنگا ہوا ہے، اور میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ آئندہ سال دسمبر کا مہینہ لگے گا اور کراچی شہر اپنی ثقافتی سرگرمی میں مصروف اچھا سر، اس طرح کے جو سرگرم ایک کارکن ہو یا رہبر ہو، ایک شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ ان کا کوئی پرٹیکولر ایجنڈا ہوگا، تو معاف کیجیے گا آپ کا ایجنڈا کیا ہے اس تحریک کے پیچھے؟ دیکھیے، ہمارا سب سے پہلا ایجنڈا تو یہ ہے کہ مہاجر کی جو صورت مست کر دی گئی ہے، اپنوں کی، ہمارے اپنے لوگوں کی جو غلطیاں ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، ہم دوسروں کو الزام بعد میں دیں گے، پہلے اپنی غلطیاں، اور پاکستان کا جو سیمنٹ ہے، پاکستان کو بنانے والا بھی اور پاکستان کو برقرار رکھنے کے لیے بھی، اور پاکستان میں آباد ساری قوموں کو آپس میں جوڑ کے رکھنے کے لیے بھی، وہ مہاجر ہیں۔ ان کی زبان ہی اس پاکستان کی رابطے کی زبان ہے۔ اردو مہاجروں کی مادری زبان ہے، وہ پاکستان کی بھی قومی زبان ہے۔ پاکستان بنانے کے اندر ساری قربانیاں، جو جانوں کی قربانیاں ہیں، باقی وہ ان علاقوں کے لوگوں نے دی جن کو آج آپ مہاجر کہتے ہیں۔ تو اتنی بڑی پاکستان بچانے کے لیے 1971 میں 7 لاکھ لوگوں نے قربانی دی۔ تو اس طریقے سے ہمارا پہلا مقصد ہے کہ اس ملک کے استحکام کے لیے اپنی قوم کو تیار کریں، اس ملک کے ساتھ دیں، اس کے وفاق کے ساتھ دیں، اور ہمیں جو مس کر کے ہمیں غدار بنا کے اور ہماری اس کو ہم نے دھونا ہے، ہم نے اپنی ثقافت کو اجاگر کرنا ہے۔ سر، یہ جو غداری لفظ میں آپ کے اپنوں کا کتنا ہاتھ ہے؟ دیکھیے، برابری ہاتھ ہے، اس لیے کہ ہمارے لوگوں نے جو کوتاہیاں کی ہیں، جو غلطیاں کی ہیں، اس کے بعد ہی ان کو حملہ کرنے کا موقع ملا ہے۔ اگر ہماری سمجھدار قیادت ہوتی تو یہاں تک جو ہے نا گردن تک نہیں آنے دیتی، یہ گریبان تک ہاتھ نہیں آنے دیتی، لیکن قیادت نے صحیح طریقے سے حکمت عملی کا مظاہرہ نہیں کیا اور پوری قوم کو ایکسپوز کر دیا
اداروں کے سامنے، ریاست کے سامنے ہمیں اس کو ریورٹ کرنا ہے، اپنی قوم کا صحیح امیج، وہ امیج جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہے، جو حکیم سعید ہے، جو شہید ملت لیاقت علی خان سے یہ سفر شروع ہوتا ہے، یہ شہر کے سائنسدان ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی ہے، زندہ لوگوں میں انور مقصود ہے، یہ یہاں کے بڑے بڑے مزاح نگار، ادیب، شاعر مشتاق یوسفی اور جتنے بڑے فیض احمد فیض اور جوش ملیح آبادی، جتنا بڑا، تو ہمیں وہ چیز اجاگر کرنی ہے آج افتخار عارف، اور یہ اس کو اجاگر کرنا اور مہاجر قوم کو پاکستان کے اور وفاق کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے حق کے لیے۔ اچھا سر، یہ فرمائیے، ساری سہولتیں آپ کے پاس موجود ہیں، آپ کے یہاں کے جتنے بھی باسی ہیں جو اس زبان کے بولنے والے ہیں ان کے پاس خدا کا شکر ہے تمام سہولتیں ہیں بنسبت دوسرے ایریاز کے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ کوئی کسی سازش کے تحت مہاجر لفظ کو پروموٹ نہیں کر رہے ہیں۔ مہاجر یعنی جن کو آج آپ چلیں کوئی اور لفظ دے دیں، مثال کے طور میں آپ سے کہوں کہ آپ بتائیے کیا کہیں؟ اچھا، مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ میں پوچھ رہا ہوں کہ یہ لوگ جو ہیں جو یہاں بیٹھے ہیں یہ سندھی تو نہیں ہے نا، یہ پختون بھی نہیں ہے، یہ بلوچ بھی نہیں ہے، یہ پنجابی بھی نہیں ہے، پھر یہ کیا ہے؟ یہ پاکستانی ہے؟ نہیں، پاکستانی تو سب ہے نا، ہمارے دین کا سبق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے قرآن میں سورہ حجرات میں کہ اور ہم نے تمہیں قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا، شناخت دی تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان کر سکو۔ تو نبی کائنات کا جو تعلق تھا وہ تو عرب سے تھا، وہ محمد عربی رکھ سکتے تھے، یہ نہیں رکھا انہوں نے، لیکن انہوں نے بھی محمد جو ہے عالمین بن گئے۔ وہ نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ نے رحمت العالمین بنایا، وہ خود نہیں بن گئے، لیکن یہ کہ انہوں نے جب ہجرت کی نا تو آخر وقت تک مہاجر، اچھا ہجرت ایک ایسا کام ہے جیسا ابھی اس نے نوجوان نے بتایا، یہ ہجرت عیسیٰ نے بھی کی، موسیٰ نے بھی کی، خضر نے بھی کی، ابراہیم نے بھی کی، جگہ جگہ، اور سب سے زیادہ میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہ سر کہ جو سندھی کہتے ہیں جی ہم سندھی ہیں، بلوچی کہتے ہیں جی ہم بلوچی ہیں، اور پنجابی کہتے ہیں جی ہم پنجابی ہیں، کیا یہ صحیح ہے؟ کیوں نہ ہم ایک جھنڈے تلے آتے کہ ہم پاکستانی ہیں، کیونکہ یہ جتنے بھی صوبے ہیں ہمارے اپنے ہیں تو پاکستان رہے گا تو ہم ہیں۔ دیکھیں اس کے اوپر بھی بڑی طویل بحث ہے اور میرا بہت اس پہ وہ ہے کام کہ دیکھیے قومیتیں جو ہوتی ہیں نا ان کی شناخت ہوتی ہے، آپ اسے تبدیل نہیں کر سکتے، قوموں کی شناخت ہوتی ہے۔ اب میں اس پہ بڑی قوموں پہ چلا جاؤں، قومیتیں اور قومیں بڑی، ایک جاپانی ہے نا، آپ اس جاپانی کو ہندوستانی بنا دیجئے، نہیں بنا سکتے۔ آپ ایک چائنیز کو عرب بنا دیجئے، نہیں بنا سکتے۔ قوموں کی جو وہ ہوتی ہے نا وہ تبدیل نہیں ہوتی ہے، وہ رہتی ہے، مرتے دم تک رہتی ہے، وہی قوم رہے گی وہ۔ اب جو چیز برائی ہے وہ ہے ایک دوسرے سے نفرت کرنا، اس کی بات کرو، لیکن کہ شناخت تبدیل کر دو اور صرف یہ ایک قوم جو ہے وہ اپنی شناخت ختم کر کے پاکستانی ہم سب ہیں، یہ قوم اور قومیتیں ہیں، پاکستانی ہماری وطنیت ہے، کنٹری مین ہے، وطنیت بھی ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا، تو پاکستان ہمارا وطن ہے، وطن سے قوم نہیں ہوتی، قوموں کا اپنا وجود ہوتا ہے۔ میں آپ سے بہت لمبی بحث میں چلا جاؤں گا، آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا ادارہ جو ہے نا اس کا نام ہے یونائٹڈ نیشن، جبکہ وہ یونائٹڈ نیشن نہیں ہونا چاہیے، اس کا نام ہونا چاہیے تھا یونائٹڈ کنٹریز۔ دراصل تو کنٹریز ہیں، پھر نیشن کیوں ہیں؟ کبھی غور کریں اس بات پہ۔ قوموں کا وجود، یہ جو ملک ہے نا، یہ ملک بھی تاریخی طور سے قوموں کو الاٹ کیے گئے ہیں۔ جب بنگالی قوم کے پاس ملک نہیں تھا نا تو ان کو الاٹ کیا گیا، تو اس طریقے سے ایک لمبی بحث ہے۔ ان قوموں کو سب کو، ہم انہوں کو پنجابی، سندھی، بلوچی ہم تسلیم کرتے ہیں، ہم ان سے کہتے ہیں کہ وہ ہمیں تسلیم کریں، ان کو کیا تکلیف ہے مہاجر لفظ کے ساتھ؟ ان ساری قوموں کی شناختوں سے زیادہ سب سے متبرک نام جو ہے جس کا بارہا قرآن میں ذکر ہے وہ لفظ مہاجر ہے، ہم نے تو وہاں سے اپنے لیے شناخت چنی ہے۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں اس لفظ سے کچھ لوگوں نے غلط فائدہ اٹھایا؟ یہ ٹھیک ہے کہ انہوں نے سیاسی جو کیا وہ، اور میں سمجھتا جنہوں نے مہاجر کے ساتھ زیادتی کی ہے وہ میرا خیال ہے
जो खमियाजा अब वो भुगत रहे हैं और इंशाल्लाह मरते दम तक भुगतेंगे, वो उनकी गलतियों से भी ज़्यादा है। अच्छा ये बताइए सर, आपका इरादा है सियासत में इन होने का? नहीं, देखिए हम तो सियासत में शुरू से हैं। मैं, अल्ताफ़ हुसैन और हम चंद लोगों ने APMSO बनाई 1978 में। 1984 से महाजिर इत्तेहाद तहरीक मेरी जमात है, पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर्ड है। रजिस्टर्ड तो है, मगर हम इसको वोट के दौड़ में नहीं देखते हैं। नहीं, वोट में नहीं है। अच्छा जी। लेकिन इंशाअल्लाह ताला एक बड़ा हमारे साथ आपको पता ही एक दौर गुजरा है, उसके अंदर बहुत संभाल के लेके चलें ताकि अपने बच्चों का नुकसान ना हो, अपनी कौम का नुकसान ना हो। हमारे पेश नज़र ये आज अल्हम्दुलिल्लाह इन नौजवानों को इस नाम पे आप देखिए माशाल्लाह एकदम से निकल आए। जिन लोगों का ख्याल था, कुछ लोगों को खड़ा किया था, वो ये कहने आए थे हम लफ्ज़ महाजिर को दफन कर देंगे, आज वो खुद दफन हो गए और कफन तलाश करते फिर रहे हैं, बगैर कफन के दफन है वो। अच्छा सर, इस दौर में आपका सियासी लीडर कौन फेवरेट है? देखिए इस दौर और उस दौर नहीं, मेरा जो एक ही अपनी ज़िंदगी में लीडर है जो मैं जिसको बिलीव करता हूँ और उसको फॉलो करता हूँ और अपनी सियासत में उसका बहुत बड़ा है, वो मोहम्मद अली जिन्ना है। उसके बाद कोई ट्रू लीडर नहीं आया? नहीं, बाकी तो उठाई गिरे हैं सारे। अच्छा, इस मुल्क में लीडर तहरीक पाकिस्तान के लीडर थे जिन्होंने ये मुल्क बना के दे दिया। अंग्रेज़ों से, हिंदू से, सिखों से वहाँ लड़ाई भी थी, वहाँ सियासत भी थी, वहाँ सब कुछ था और उसके नतीजे में उन्होंने ये मुल्क बना के। फाइनली ये बताइए सर, आज का महाजिर नौजवान किस चीज़ से कासिर है आपकी निगाह में? महाजिर नौजवान को अपनी डायरेक्शन का और मंजिल से कभी आगाह नहीं किया। हम वो काम कर रहे हैं और आप देखेंगे इंशाअल्लाह महाजिरों का अगला दौर जो होगा ना वो बहुत ताबनाक होगा। तो ये तो एक तवील जो है तहरीक होगी, मूवमेंट चलाएंगे आप, फिर जाके उनको शऊर आएगा। अब ये बताइए उस मूवमेंट के चलने तक, स्टार्टिंग तक भी महाजिर जो नौजवान हैं उसको हम बेरोज़गार देखते हैं, उसको हम फंडामेंटल राइट से महरूम देखते हैं, तो उनकी महरूमी